نحمده ونصلي على رسوله الكريم اما بعد فاعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم. ہماری آج کی گفتگو کا موضوع ہے غم سے نجات کیسے. اللہ تعالیٰ نے انسان کو پیدا کیا اور اس کے اندر طرح طرح کے جذبات رکھے. یہ انسان ہی ہے جس کے اندر خوشی کے احساسات بھی ہیں اور غم کے احساسات بھی. خوشی کب ہوتی ہے انسان کو؟ عموماً اس وقت جب کوئی کام اس کی مرضی کے مطابق ہوتا ہے یا پھر اسے کوئی پسندیدہ چیز ملتی ہے. اور غم کب ہوتا ہے؟ جب کام انسان کی مرضی کے خلاف ہونے لگتے ہیں, اس کی خواہشات کی تکمیل نہیں ہوتی, اس کی مرضی پوری نہیں ہوتی, یا کوئی پسندیدہ چیز ہاتھ سے چلی جاتی ہے. ایسے میں انسان پھر کیا کرے؟ آج کی دنیا میں بہت سے لوگ مختلف طرح کی محرومیوں کا شکار ہو کر ڈپریشن میں مبتلا ہو جاتے ہیں. ڈپریشن آج کی دنیا کا ایک بہت بڑا اور گمبھیر مسئلہ بنتا چلا جا رہا ہے. تو آئیے آج کچھ ایسی باتوں کے بارے میں سوچتے ہیں, کچھ ایسے نکات اپنے سامنے رکھتے ہیں جن پر عمل کر کے کافی حد تک غم سے نجات پایا جا سکتا ہے. سب سے پہلی چیز ایمان کی مضبوطی ہے, اللہ تعالیٰ کی ذات پر یقین اور توکل, اس کی قدرت پر بھروسہ کہ ہر چیز اس کے اختیار میں ہے. وہ کن کہہ کے سب کچھ کر سکتا ہے, نفع و نقصان سب اسی کی طرف سے ہوتا ہے. ایمان میں اضافہ کس طرح ہو, توکل کیسے بڑھے, اس کے لیے نفع مند علم کا حصول ضروری ہوتا ہے. انسان اچھی باتوں کو سیکھنے کی طرف متوجہ ہو, علم نافع انسان کا سینہ کھلا کر دیتا ہے, اس کے دل میں وسعت آنے لگتی. اچھی کتب کا مطالعہ انسان کو اچھی کمپنی فراہم کرتا ہے, انسان کی سوچ کو بدل دیتا ہے. اسی طرح ذکر کی کثرت اور خصوصی طور پر استغفار. حدیث پاک میں آتا ہے, جو استغفار کو اپنے لیے لازم کر لے, من لزم الاستغفار, استغفار سے چمٹ جائے, کثرت سے استغفار پڑھے, اللہ تعالیٰ اس کے لیے ہر غم سے نجات کا راستہ بنا دیتے ہیں, ہر مشکل سے نکلنے کے لیے کوئی نہ کوئی راہ اسے عطا کر دیتے ہیں. اور ذکر کے بارے میں تو قرآن پاک میں آتا ہے, الا بذکر اللہ تطمئن القلوب, خبردار اللہ کے ذکر سے دلوں کو اطمینان نصیب ہوتا ہے. اٹھتے بیٹھتے چلتے پھرتے اللہ تعالیٰ کی حمد و ثنا, اللہ کی تسبیح. اس کے علاوہ ذکر کرتے کرتے اللہ کی مخلوق کے ساتھ احسان کا رویہ انسان کے لیے باعث سکون ہوتا ہے, خوشی کا ذریعہ ہوتا ہے. انسانوں کے ساتھ, خواہ اپنے ہوں یا پرائے, رشتہ دار ہوں یا اجنبی, ان کے ساتھ احسان کرنا انسان کو خوشی بخشتا ہے. خصوصاً ایسے انسانوں کے ساتھ احسان جو آپ کے ساتھ نہ کرتے ہوں. جیسا کہ حدیث میں آتا ہے کہ جو مجھ سے کٹے میں اس سے جڑوں, جو مجھے محروم کرے میں اسے عطا کروں. لہذا ان لوگوں کے ساتھ بھلائی کرنا جو ہمارے لیے اچھے جذبات نہ رکھتے ہوں, کیونکہ بدلے کے طور پر احسان کرنا تو آسان ہوتا ہے, لیکن
ایسی حالت میں احسان کرنا جبکہ ہم پر زیادتی کی جا رہی ہو، کرنا تو مشکل ہوتا ہے لیکن اس کے نتیجے میں انسان کو ایک بے پایا مسرت نصیب ہوتی ہے، ایک بہت گہری ٹھنڈک کا احساس ہوتا ہے، اور یہ کام وہی کر سکتا ہے جو جرأت رکھتا ہو۔ لہذا دل کا ثبات اور نیکیوں پر استقرار یہ بھی بہت ضروری ہوتا ہے۔ اور بندوں کے ساتھ نیکی اس وقت ہو سکتی ہے جب انسان کا دل بندوں کے خلاف نفرت اور حسد کے جذبات سے خالی ہو، کیونکہ جب تک انسان انتقام کی پالیسی پر عمل کرتا ہے، انسان بدلہ لینے کی سوچتا رہتا ہے، اس وقت تک سکون نہیں پا سکتا، اسے خوشی نہیں مل سکتی۔ کیونکہ نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے یہ بھی فرمایا کہ مجھے میرے رب نے حکم دیا ہے کہ ان اعفو عن من ظلمنی، میں اس کو معاف کر دوں جس نے مجھ پر ظلم کیا۔ تو جب تک انسان درگزر نہ کرے، دوسرے کو قصور معاف نہ کر دے، اس وقت تک چین نہیں پا سکتا، کیونکہ انتقام کی آگ میں جلنے والا سب سے پہلے تو خود کو نقصان دیتا ہے۔ انتقام تو معلوم نہیں لے سکتا ہے یا نہیں لے سکتا، لیکن اپنی پریشانیوں میں اضافہ کرتا رہتا ہے۔ اسی طرح ڈپریشن سے نجات کے لیے یہ بھی ضروری ہے کہ ہم اپنی زبان کی حفاظت کریں۔ فضول باتیں، فضول گفتگو اور لغویات سے پرہیز کریں، ہر معاملے میں اعتدال سے کام لیں، محبت ہو یا نفرت ہو۔ پھر اسی طرح یہ فارغ رہنے سے بچیں، کیونکہ جو شخص فارغ ہوتا ہے، جس کے پاس کوئی کام نہیں ہوتا، جس کی زندگی میں کوئی مقصد نہیں ہوتا، جو شخص سٹرگل نہیں کرتا، ہارڈ ورک نہیں کرتا، محنت نہیں کرتا، وہ شخص کبھی بھی غم سے نجات نہیں پا سکتا۔ پھر اسی طرح یہ بات بھی ضروری ہے کہ انسان آج میں رہے، ماضی میں جو ہو چکا سو ہو چکا، وہ تو ہاتھ سے جا چکا، وہ واپس نہیں آ سکتا۔ پچھلا لمحہ جو گزر گیا، آپ اس کو پلٹا نہیں سکتے۔ اس کے لیے کیا ہے کہ آپ آج میں رہنا سیکھیں اور کل کی فکر نہیں کریں، کیونکہ کل آپ نے دیکھا ہی نہیں، کل تو اندھیرے پردے میں ہے۔ نہ ماضی آپ کے ہاتھ میں، نہ مستقبل آپ کے ہاتھ میں ہے، آپ کے ہاتھ میں آج ہے۔ اس آج کی قدردانی کریں، اس آج کی فکر کریں۔ اس وقت اللہ نے جو وقت دیا ہے، اس وقت اللہ تعالیٰ نے جو قوت، جو قدرت ہمیں عطا کی ہے، اس سے فائدہ اٹھائیں۔ ہم دیکھ سکتے ہیں، ہم بول سکتے ہیں، ہم اپنے بہت سے کام کر سکتے ہیں، ہمارے پاس اس وقت زندگی جیسی نعمت ہے۔ جب یہ نہیں رہے گی تو ہم کسی کام کے لائق نہیں رہیں گے۔ اس لیے جو آج ہے، جو اس وقت ہاتھ میں ہے، جو یہ لمحے ہیں، ان سے فائدہ اٹھائیں، ان کو انجوائے کریں، ان میں اپنی سوچ کو مثبت بنائیں۔ پھر اسی طرح نعمتوں کے معاملے میں اپنے سے کمتر کو دیکھیں، دکھوں کے معاملے میں اپنے سے اوپر والے کو دیکھیں کہ ہم سے زیادہ مشکل میں کون ہے۔ تو اس طرح دل میں شکر کے جذبات پیدا ہوں گے۔ پھر اسی طرح ایک اور اہم بات یہ ہے کہ دوسروں سے توقعات کم رکھیں، کیونکہ تمام انسان کمزور ہیں۔ ہم بسا اوقات کوئی شخص جو ہم سے ایک وقت میں اچھا سلوک کرتا ہے، ہم اس سے بہت بڑی توقع رکھ کے بیٹھ جاتے ہیں کہ وہ آئندہ بھی ہمارے ساتھ بہت کچھ کرے گا۔ دوسرے وقت میں وہ اس قابل نہیں ہوتا، وہ کسی مشکل یا کسی مجبوری میں ہو سکتا ہے۔ پھر جب ہماری توقع اس سے ٹوٹتی ہے، ہم پھر مایوسی کا شکار ہوتے ہیں، پریشانی کا شکار ہوتے ہیں۔ توکل اللہ کی ذات پر رکھیں، بھروسہ اس پر کریں، سب کچھ اس کے ہاتھ میں ہے، بندوں کے ہاتھ میں کچھ نہیں۔ جو کچھ بندوں کے ہاتھ میں، اس سے مایوس ہو جائیں، کیونکہ بندے تو خود محتاج ہیں، صرف ایک اللہ ہی کی ذات ہے جو کسی کی محتاج نہیں۔ قرآن پاک میں آتا ہے، یا ایھا الناس انتم الفقراء الی اللہ واللہ هو الغنی الحمید، اے لوگو
تم سب اللہ کے محتاج ہو اور اللہ وہ بے نیاز ہے، تعریف والا ہے. اس لیے بندوں سے، خواہ قریبی دوست ہوں، رشتہ دار ہوں، وہ لوگ جو ہمارے ہمدرد ہوں، ان سب کو انسان سمجھیے. ان کی کمی کوتاہی پر ان کے خلاف دل میں غم، غصہ اور رنج رکھ کے نہ بیٹھیے، اس سے آپ کو خود نقصان ہوگا. اسی طرح ایسی کمپنی، ایسی صحبت سے بچنے کی ضرورت ہے، ایسے لوگوں سے بچ کے رہنے کی ضرورت ہے جن کی سوچ منفی ہو، جو نیگیٹیوٹی کا شکار ہو. کیونکہ جس طرح کے ماحول میں آپ بیٹھیں گے اس کے اثرات لازماً آپ پر ہوں گے. مفید باتیں سوچیے، مثبت باتیں سوچیے، پر امید رہیے. اسی طرح بسا اوقات ہماری پریشانیاں اور غم اس وجہ سے بھی ہوتے ہیں کہ ہم اپنی زندگی میں کاہلی، سستی وغیرہ کا شکار ہوتے ہیں. آج کی ذمہ داری آج نہیں پوری کریں گے، آج کا کام آج نہیں کریں گے، اس وقت کی نماز اس وقت نہیں پڑھیں گے، بعد کے لیے چھوڑ دیں گے، اچھا قضا پڑھ لیں گے. اللہ تعالیٰ نے نماز جیسی چیز ہم کو دے کر وقت کا پابند بنایا ہے. وقت پر اپنا کام ختم کریں، اپنے فرائض کو وقت پر مکمل کریں. تو جو لوگ اپنے کاموں میں تاخیر نہیں کرتے، آج کا کام کل پہ نہیں ڈالتے، وہ بھی بہت سی پریشانیوں سے بچے رہتے ہیں. پھر اسی طرح بسا اوقات کام بہت ہوتے ہیں اور آپ کوشش کے باوجود سب کچھ وقت پہ نہیں کر سکتے، تو ایسی صورت میں اپنی ترجیحات مقرر کریں، پرائیورٹیز مقرر کریں کہ کون سا کام زیادہ اہم ہے، کون سا کام پہلے کر لینا چاہیے، کس کام میں تاخیر غیر مناسب ہے. تو اس سے بھی بہت سی پریشانیوں اور غموں سے نجات مل سکتی ہے. پھر اسی طرح وقتاً فوقتاً اپنے کو ملنے والی نعمتوں کا ذکر کرتے رہا کریں. اما بنعمت ربک فحدث. ہم عموماً اپنی مجلسوں میں لوگوں سے بات چیت کرتے ہوئے اپنی پریشانیوں اور غموں کے ہی تذکرے کرتے رہتے ہیں. جو نہیں ہے ہمارے پاس اسی کے بارے میں پریشان رہتے ہیں اور اسی پریشانی کا اظہار بھی کرتے رہتے ہیں. اس کے برعکس اپنی سوچ کو مثبت بناتے ہوئے ان باتوں کا ذکر کیا کریں، ان چیزوں کا جو آپ کی زندگی میں ہیں، جو آپ کی اچیومنٹس ہیں، جو نعمتیں اللہ نے آپ کو دے رکھی ہیں. تو اس سے آپ کے اندر ایک شکر کے جذبات پیدا ہوں گے اور وہ غم بھول جائیں گے جو آپ کو کچھ چیزوں کے نہ ہونے کی وجہ سے لاحق ہے. پھر اسی طرح کثرت کے ساتھ اپنے لیے دعا کیا کریں، اور نہ صرف یہ کہ اپنے لیے بلکہ دوسرے لوگوں کے لیے، کیونکہ انسان جب دوسروں کے لیے دعا کرتا ہے تو اس کے اپنے لیے قبولیت ہوتی ہے. پھر لوگوں کا خوف دل سے نکال دیں. یاد رکھیں کوئی انسان نہ آپ کو نقصان دے سکتا ہے نہ فائدہ دے سکتا ہے. نفع اور نقصان صرف اللہ کے ہاتھ میں. بسا اوقات ہم صرف توہمات کا شکار ہوتے ہیں، بلا وجہ لوگوں کا خوف اپنے دل میں رکھتے ہیں، حالانکہ ہم ان کی سوچ میں بھی نہیں ہوتے. ہم ایک ایسی بات سوچ رہے ہوتے ہیں جو دوسروں کے خیال میں بھی نہیں ہوتی. تو جتنا آپ لوگوں کے بارے میں حسن ظن رکھیں گے، ان کے بارے میں، ان کے ظاہر پر معاملہ کرتے ہوئے ان کے ساتھ ان کے بارے میں اچھی سوچ رکھیں گے، اتنا ہی زیادہ آپ غم سے نجات پائیں گے. کیونکہ ہمارے بعض خدشات، بعض خوف بالکل بے بنیاد ہوتے ہیں، ان کی کچھ بھی حقیقت نہیں ہوتی. نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے گمان کو سب سے جھوٹی بات بتایا. قرآن پاک میں بھی اللہ تعالیٰ فرماتے ہیں، یا ایھا الذین آمنوا اجتنبوا کثیرا من الظن. اے لوگو جو ایمان لائے ہو، بہت زیادہ گمان کرنے سے بچو. ان بعض الظن اسم، بعض گمان تو گناہ ہوتے ہیں. اس لیے محض گمان اور خیال کے اوپر اپنی زندگی کی عمارت قائم نہ کریں. پھر یہ بھی یاد رکھیں کہ ہر چیز قضاء و قدر سے اللہ نے تقدیر مقرر کر رکھی. ایک حدیث میں آتا ہے کہ ما اصابک لم یکن لیخطئک وما اخطأک لم یکن لیصیبک. جو تمہیں پہنچا وہ ہو نہیں سکتا تھا کہ تم سے خطا جائے، تمہیں ہی پہنچنا تھا.
اور جو تم سے خطا ہو گیا ہو نہیں سکتا تھا کہ تمہیں پہنچے. تو بعض وقت ہم صرف غم کس لیے کرتے رہتے ہیں کہ اوہ کاش یہ نہ ہوتا اور کاش وہ نہ ہوتا, کاش میں اس وقت پہنچ جاتا تو یہ چیز مجھ سے نہ جاتی یا مجھ سے مس نہ ہوتی یا میرے ہاتھ سے نہ جاتی. نہیں, وہ ملنی نہیں تھی آپ کو, وہ آپ کی تھی نہیں. تو تقدیر پر ایمان انسان کے بہت سے غموں کو ہلکا کر دیتی. پھر اسی طرح ایسے لوگوں سے بچیں یا ایسے لوگوں کے حال سے سبق سیکھیں, عبرت سیکھیں, جن کی زندگی ناشکری میں گزری اور شکووں میں گزری اور انہوں نے کچھ بھی نہیں پایا. اگر آپ دوسرے لوگوں کے حال پر نظر ڈالیں تو دنیا میں آپ کو دو طرح کے لوگ نظر آئیں گے. ایک وہ جو شکر گزار ہے اور آپ دیکھیں گے وہی خوشحال ہیں, خوشی کا راز اصل میں شکر کے اندر ہی ہے. اور دوسری طرف وہ دیکھیں گے آپ جو ہر وقت شکوے کرتے رہے. یہ دونوں کردار آپ کے دائیں بائیں آگے پیچھے کہیں نہ کہیں آپ کو معاشرے میں نظر آئیں گے. کچھ لوگ ہر دم شکوے کرتے نظر آئیں گے, پھر آپ دیکھیے کہ ان کے پاس کیا ہے, انہوں نے کیا کمایا شکوے کر کر کے. اور کچھ لوگ ہیں کہ جس حال میں بھی وہ اللہ کا شکر ادا کرتے رہتے ہیں. تو ان دونوں کرداروں پر نظر ڈال کر عبرت حاصل کریں, جیسا کہ نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا کہ میری نگاہ عبرت کی نگاہ ہو, میں ہر ایک کے حال سے کچھ نہ کچھ سیکھوں. پھر یہ کہ کسی بھی تنگی اور تکلیف کے موقع پر یہ نہ بھولیں کہ انما الاسر یسرا, فانما الاسر یسرا, کہ ہر تنگی کے ساتھ آسانی, ہر مشکل کے ساتھ آسانی. جہاں کوئی تکلیف آئی ہے ضرور اس کے پیچھے کوئی اللہ کی حکمت, اللہ اپنے بندوں پہ ظلم کرنے والا نہیں ہے. اگر کہیں مشکل ہے تو اسی میں سے کوئی نہ کوئی آسانی کی راہ بھی نکلتی ہوگی. ہر جیسے کہ ایک روایت میں آتا کہ ہر دا کے ساتھ دوا بھی ہے, یعنی ہر بیماری کا علاج موجود ہے, ہر مشکل کا حل موجود ہے. لیکن ان سب چیزوں کے لیے صبر چاہیے. مثلا بیماری آتی ہے تو ایک دم نہیں جا سکتی, اب علاج کے باوجود آپ کو انتظار کی ضرورت ہے. اور پھر یہ کہ تنہائی کے کچھ لمحات میں اپنے رب سے باتیں کیا کیجیے, اپنے سارے دکھ اپنے سارے شکوے اس ذات کو سنائیں جو آپ کا راز فاش نہیں کرے گی. اس اللہ کے سامنے اپنے دکھ اور تکلیف رکھیں کہ جو ہر آن آپ کی مدد کے لیے حاضر ہے, نہ وہ سوتا ہے نہ اس کو اونگ آتی ہے, وہ ہر وقت ہر بے قرار کی دعا قبول کرنے کے لیے تیار ہے. ضرورت اس بات کی ہے کہ اس کو پکاریں. اللہ تعالی ہمیں وہ راستے سجھائے, وہ طریقے سجھائے کہ جس سے ہم اپنی اس زندگی کو ضائع کرنے کی بجائے اس سے بہترین کام لے سکیں. اگر اس سلسلے میں کوئی سوال ہے آپ کے ذہن میں تو آپ کر سکتے ہیں. جب خاندانی معاملوں میں کئی دفعہ انسان صبر کرتا ہے تو لوگ اس کو آپ کی کمزوری سمجھتے, تو اس وقت کیا صبر کرنا انسان کے لیے صحیح ہوتا ہے؟ بات یہ ہے کہ لوگ جو بھی سمجھیں, کیونکہ لوگ کچھ نہ کچھ اوپینین تو آپ کے بارے میں ہر صورت میں رکھیں گے, لیکن آپ کو وہ کرنا ہے جو آپ کے لیے فائدہ مند ہو. اپنے عمل کو لوگوں کے تابع نہ کریں کہ آپ نیکی اس وقت کریں گے جب لوگ نیکی کرنے کو اپریشیٹ کریں گے. اور یہ بھی یاد رکھیں کہ ایک ہی وقت میں ایک ہی کام کو کچھ لوگ اپریشیٹ کر رہے ہوتے ہیں, اس کی تعریف کر رہے ہوتے ہیں, اور کچھ لوگ اس پہ تنقید کر رہے ہوتے ہیں. اب آپ کن لوگوں کی بات کریں گے, کن کے اوپینین پہ جائیں گے؟ تو حقیقت یہ ہے کہ عقل مند انسان وہی ہے جو اپنے عمل کو لوگوں کی مرضی کا پابند نہ بنائے, اللہ اور اس کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم کی مرضی کا پابند بنائے. اور جس وقت جو کام کرنا ان کے نزدیک بہتر ہے وہ بے خوف و خطر ہو کے کر جائے. اگر وقتی طور پر نتائج اچھے نظر نہ بھی آئے تو ایک وقت آئے گا کہ وہی لوگ جو کہتے ہیں کہ صبر کرنا کمزوری ہے وہ تسلیم کر لیں گے کہ آپ نے صبر کر کے بہت عقل مندی کی, کیونکہ بے صبری کر کے بھی نتیجہ تو کچھ نہیں نکلتا.
بہت سے معاملات بے صبری سے اور خراب ہو جاتے ہیں. جی جو لوگ ڈپریشن میں ہیں ان کو مصروفیت میں لانے کے لیے کیا تدبیر کی جائے, کیونکہ قرآن میں سکون ہے اور فوری طور پہ وہ قرآن سے بھی نہیں جڑتے. یہ درست ہے کہ جو شخص ایک خاص پریشانی کا شکار ہے, یہ ایک خاص لائف سٹائل کا عادی ہو گیا ہے, اس کو ایک دوسرے لائف سٹائل میں لے کے جانا بہت مشکل ہوتا ہے, لیکن آہستہ آہستہ تھوڑا تھوڑا کر کے سہولت کے مطابق اس کے مزاج کو دیکھتے ہوئے اسے آپ مختلف اچھے کام سجیسٹ کر سکتے ہیں. کچھ لوگوں کو پڑھنا فائدہ دیتا ہے, کچھ لوگوں کو کچھ سوشل ورک یا کوئی اور بندوں کی خدمت خوشی دیتی ہے. تو آپ انسان کو دیکھتے ہوئے اس کے ساتھ معاملہ کر سکتے ہیں کہ وہ کس چیز کے لیے راضی ہو سکتا ہے. ایک وقت میں صرف ایک ہی آپشن نہ دیں, کئی ایک آپشنز دے سکتے ہیں اس کو, لیکن اس کو تنہا نہ چھوڑیں. یہ غم سے نجات حاصل کرنے کے لیے استغفار کرنے کو کیوں کہا گیا ہے؟ اس لیے کہ غم ایک ایسی کیفیت ہے جس میں حقیقت میں انسان اللہ کے فیصلے پہ راضی نہیں ہوتا, کیونکہ جب اگر ہم اللہ کے فیصلے پہ راضی ہو جائیں تو غم کی کیفیت وقتی طور پر ہو اور فوراً ختم بھی ہو جائے. تو استغفار اللہ سے معافی مانگنے کا نام ہے. تو جب انسان استغفار کرتا ہے, اللہ تعالیٰ اس کی طرف اپنی رحمت کے ساتھ متوجہ ہوتا ہے, اس کو پھر توفیق دیتا ہے کہ وہ نیکی کی طرف مائل ہو اور اس چیز سے باہر نکل آئے جس کو اس نے اپنی زندگی پر اپنی نعمتوں پر طاری کر رکھا ہے. کیونکہ غم منانے والا شخص ایسا ہی ہے کہ جیسے وہ ساری نعمتوں سے دستبردار ہو گیا ہے, ساری نعمتوں سے ناراض ہو گیا ہے جو اللہ نے اس کو دے رکھی ہیں, اور ایک نعمت کے جانے پر یا ایک مرضی پوری نہ ہونے پر وہ خفا ہے اللہ سے اور بندوں سے. تو اس لیے استغفار ضروری ہے. جی ڈاکٹر صاحب, آپ تقدیر کے بارے میں کیا کہتی ہیں؟ کہ بعض لوگوں کو یہ کہتے ہوئے سنا ہے کہ جب تقدیر میں ہی لکھا ہے کہ ہم نے کیا کرنا ہے, اللہ کو سب معلوم ہے, تو پھر کیوں جو بھی ہم کریں گے وہ تو اللہ کو معلوم ہی ہے. لیکن اللہ تعالیٰ ہی نے حکم دیا ہے کوشش کرنے کا. اللہ کو معلوم ہے, سب کچھ معلوم ہے, لیکن معلوم ہونے کا مطلب یہ نہیں کہ ہم اپنی ایفرٹ اور سٹرگل چھوڑ دیں. وہ اس کے حصے میں ہے, ہمارے حصے میں ہمارا کام ہے. جی میڈم, جیسے لوگ جو ہیں وہ زیادہ تر ابھی بھی لوگ جو ہیں, علم تو آ چکا ہے بہت اللہ کا شکر ہے, لیکن لوگ ابھی بھی لوگوں پہ اور مال پہ زیادہ ڈیپینڈ کرتے ہیں بجائے اس کے کہ اللہ پہ توکل کریں. تو ایسی کوئی قرآن میں اور حدیث اس کی روشنی میں کوئی ہمیں ایسا کوئی پہلو مثبت مل جائے جسے ہم, توکل تو اللہ پہ ہے لیکن اور مثبت اور جمے ہوئے رہے ہیں اس میں, جو ہمارے لیے ایک راہ عمل رہے اسی پہ. اللہ تعالیٰ فرماتے ہیں کہ جو کوئی اللہ پہ بھروسہ کرے گا اللہ اس کو کافی ہو جائے گا, اور اس کے لیے دعا بھی سکھائی گئی ہے, حسبن اللہ و نعم الوکیل, نعم المولا و نعم النصیر. لیکن توکل کا یہ مطلب نہیں کہ انسان کوشش نہ کرے. دنیا کی محبت ایک فطری چیز ہے, دنیا کے لیے کوشش کرنا ایک فطری عمل ہے. توکل کا مطلب یہ ہے کہ جتنی اپنی استطاعت میں ہے کوشش وہ کر لے, اور اس کے بعد پھر مطمئن ہو جائے. کیونکہ انسان کو ملتا وہی ہے جو اللہ کا اذن ہوتا ہے. انسان کوشش نہ چھوڑے کیونکہ اللہ کا حکم ہے کوشش کرنا ہے, اور اس کے ساتھ کوشش کے بعد پھر حرص نہ رکھے, لالچ نہ کرے, جو ملا اس میں مطمئن ہو جائے. دنیاوی کاموں کے لیے تو ہمیں فوراً سم ٹائم کی اجازت مل جاتی ہے, لیکن دین کے کام کے لیے سم ٹائم ایسا ہوتا ہے کہ اجازت کا ہی مسئلہ بن جاتا ہے کہ وہاں جانا ہے, تو پرمیشن کا دل بھی اتنا چاہ رہا ہوتا ہے لیکن ہم جا نہیں سک رہے ہوتے, تو اس وقت بھی بہت ہی غم کی حالت ہوتی ہے. کوئی بات نہیں, آپ اپنے گھر میں کوئی ایسا انتظام کر لیجئے کہ جہاں آپ مل کے اپنے آپس میں رشتہ دار یا آپ محلے والے یا دوست احباب مل کے بیٹھ کے ایک دینی مجلس کا انعقاد کریں یا اللہ کا ذکر کریں. ضروری نہیں ہوتا کہ کہیں گھر سے باہر جا کر ہی انسان کسی اچھی کمپنی میں بیٹھے. بہت اچھا ہے اگر انسان کے پاس اپرچونیٹی ہو, اگر نہیں تو انسان کے پاس بہت سے اور آپشنز ہو سکتے ہیں.
تنہائی میں بھی بیٹھ کر آپ اللہ کا ذکر کریں گے اور اللہ سے مدد مانگیں گے تو انشاءاللہ بہت سی مشکلات آسان ہوں گی. جیسے قرآن پاک میں بھی آتا ہے, یا ایھا الذین آمنوا استعینوا بالصبر والصلاۃ, اے لوگو جو ایمان لائے ہو صبر اور نماز کے ذریعے اللہ سے مدد مانگو. تو اللہ بندے کو کافی ہو جاتا ہے جب بندہ اپنی کوشش کے بعد اس پر بھروسہ کرتا ہے. اللہ تعالی ہمیں ہر غم اور ہر تکلیف سے نجات دے. میں اپنی گفتگو کا اختتام نبی اکرم صلی اللہ علیہ وسلم کی اس دعا کے ساتھ کروں گی. اللہم انی اعوذ بک من الہم والحزن واعوذ بک من العجز والکسل واعوذ بک من الجبن والبخل واعوذ بک من غلبۃ الدین وقہر الرجال. اس دعا میں بھی آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے غم اور فکر اور حزن اور ہم سے اللہ کی پناہ طلب کی ہے. تو حقیقت یہ ہے کہ وہی ہے جو ان تمام مصیبتوں سے نجات دینے والا ہے. اللہ تعالی ہم سب کو اپنی عافیت میں رکھے. وآخر دعوانا ان الحمد للہ رب العالمین. سبحانک اللہم وبحمدک نشہد ان لا الہ الا انت نستغفرک ونتوب الیک.